अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की ज़ात पर और आपकी आल औलाद पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूदो सलाम। नाज़रीन, अक़ीदत इस्लाम चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो का मौजू है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर पहली बार वही का नाजिल होना। लेकिन नाज़रीन, अपनी वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले उन लोगों से इल्तिमास है कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल अक़ीदत इस्लाम को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि वो हमारे चैनल अक़ीदत इस्लाम को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली इस्लामी मालूमाती वीडियो हम आपके साथ शेयर कर सकें। जज़ाकल्लाह खैर। नाज़रीन, बुखारी शरीफ में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के हवाले से एक रिवायत नकल है कि हारिस बिन हश्शाम ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, आप पर वही क्यों कराती है? फरमाया, कभी घड़ियाल की आवाज़ की तरह मेरे पास आती है और ये मुझ पर ज़्यादा सख्त होती है और फिर ये हालत दूर हो जाती है यहाँ तक कि मैं इसका मफ़हूम अख़ज़ कर लेता हूँ। और कभी वो फरिश्ता जिब्रील मेरे पास इंसान की शक्ल में नमूदार होता है और मुझसे बातें करता है और जो वो कहता है मैं इसे महफूज कर लेता हूँ। नाज़रीन, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने फरमाया, वही उतरने की हालत में मैंने आप सल्लम को देखा कि जब ये कैफियत ख़त्म हो जाती थी तो सख्त सर्दी के दिनों में भी जबीन मुबारक से पसीना बहता था। कुरान पाक के नज़ूल की इब्तिदा गारे हिरा से हुई। हिरा मक्का से मना जाते हुए 3 मील के फासले पर बाएं हाथ एक पहाड़ है। इस पर एक जगह 3 चट्टानें कुछ इस तरह मिल गई हैं कि कुदरतन हुजरा बन गया है। ये हुजरा इस कदर तंग है कि बमुश्किल 2 आदमी इसमें नमाज पढ़ सकें और दाखिल होने का सिर्फ एक ही रास्ता है और वो भी सीधा नहीं बल्कि सुकड़ सिमट कर जाना पड़ता है। यूँ कह लें कि खिलवत नशीनी और यकसुई के लिए ये जगह बेहतरीन थी। इस गार नुमा हुजरे को ही गारे हिरा कहते हैं। नाज़रीन, ये वो वक्त था कि जब उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के निकाह में थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम अपनी फरागत का अक्सर व पेशतर वक्त गारे हिरा में इबादत इलाही में सर्फ किया करते थे। हत्ता कि कई दिनों तक गार में क़याम फरमाते। चुनाचा बुखारी शरीफ की ही एक और हदीसे पाक में कुछ यूँ नकल है कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के साथ वही का आगाज़ सच्चे ख्वाबों से हुआ। आप सल्लम जो ख्वाब भी देखते नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम जो ख्वाब भी देखते वो सपीदा सहर की तरह सच्चा होकर नमूदार होता। फिर आप सल्लम को तख्लिया पसंदीदा किया गया और आप सल्लम गारे हिरा में खलवत गज़ीनी फरमाने लगे और वहाँ मुतअद्दिद रातें इबादत फरमाते बग़ैर इसके अपने अहलो अयाल की तरफ जाएं और आप सल्लम अपने हमराह तोशा ले जाते। जब वो ख़त्म होता तो आप सल्लम
حضرت خدیجہ کے پاس آتے اور مزید توشہ لے جاتے، یہاں تک کہ حق آپ کے سامنے آ گیا اور آپ سلم غار حرا میں تھے۔ ناظرین، اس حدیث پاک سے یہ واضح معلوم ہو جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبل از اعلان نبوت یہ پسندیدہ عادت تھی کہ آپ سلم اللہ عز و جل کی عبادت کے لیے تنہائی پسند فرماتے۔ چنانچہ غار حرا میں یہ خلوت نشینی کا سلسلہ اس وقت تک جاری رہا کہ جب تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی وحی کا نزول نہ ہوا۔ پھر ایک دن ایسا ہوا کہ آپ سلم معمول کے مطابق غار حرا میں قیام پذیر اللہ کی عبادت میں مصروف تھے کہ آپ سلم کی ظاہری حیات میں ایک فرشتہ آپ سلم کے پاس حاضر ہوا۔ ناظرین، امام بخاری علیہ رحمہ نے اس کو یوں نقل کیا ہے، بس فرشتہ آپ سلم کے پاس آیا، اس نے کہا پڑھو، میں نے کہا میں نہیں پڑھتا، حتیٰ کہ فرشتے نے مجھے پکڑا اور اتنا دبایا کہ وہ تھک گیا، پھر چھوڑ دیا اور کہا پڑھو، میں نے پھر کہا میں نہیں پڑھتا، فرشتے نے پھر دوسری بار مجھے پکڑا اور اتنا دبایا کہ وہ تھک گیا، پھر مجھے چھوڑ دیا اور کہا پڑھو، میں نے پھر وہی جواب دیا، میں نہیں پڑھتا، فرشتے نے تیسری بار پھر مجھے دبایا اور کہا پڑھیے اپنے رب کے نام سے جو سب کا بنانے والا ہے، جس نے انسان کو پستہ لہو سے پیدا کیا، پڑھیے تمہارا رب بڑا ہی کریم ہے۔ یہ رمضان المبارک کی 7 تاریخ اور پیر کا دن تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال تھی۔ یہ پہلی مرتبہ تھا کہ حضرت جبریل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری حیات میں آپ سلم کے روح بروح بشری حالت میں حاضر ہوئے تھے۔ ناظرین، بعضوں کے نزدیک ہے کہ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صرف آواز دی گئی کہ پڑھ، اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام بشری حالت میں آپ سلم کے سامنے تشریف لائے۔ ایک اور بات یہاں قابل غور ہے کہ ہم نے جو بیان کیا ہے اس کی حدیث پاک میں صرف فرشتے کا لفظ استعمال ہوا ہے، وہ فرشتہ حضرت جبریل علیہ السلام ہی ہیں، اس کے بارے میں کوئی بیان نہیں، مگر محدثین و مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ وہ انسانی شکل میں فرشتہ حضرت جبریل ہی تھے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غار حرا سے نکلے اور ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہما کے گھر کی طرف چلے۔ ابھی آپ سلم راستے میں ہی تھے کہ ایک آواز سنائی دی۔ آپ سلم نے ادھر ادھر دیکھا لیکن آواز دینے والا نظر نہ آیا۔ پھر آپ سلم نے جو آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی تو دیکھا کہ وہی فرشتہ ہے جو انہیں غار میں نظر آیا تھا، یعنی کہ وہ حضرت جبریل علیہ السلام تھے۔ ناظرین، اب کی بار حضرت جبریل علیہ السلام نے کوئی بات نہ کی۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خدیجہ کے گھر پہنچے اور فرمایا مجھے جلدی سے کمبل اڑا دو۔ چنانچہ اس کیفیت کے بارے میں امام بخاری علیہ رحمہ یوں نقل کرتے ہیں، پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نازل شدہ آیات لے کر
واپس گھر تشریف لائے۔ قلب مبارک مضطرب تھا۔ فرمایا مجھے کمبل اڑا دو، مجھے کمبل اڑا دو۔ آپ کو کمبل اڑایا، یہاں تک کہ وہ کیفیت اضطراب جاتی رہی۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خدیجہ کو غار حرا کا تمام واقعہ بیان کر کے فرمایا مجھے تو اپنی حالت کا خطرہ ہو گیا تھا۔ ناظرین، الغرض یہ پہلا موقع تھا کہ جب حضرت جبریل علیہ السلام قرآن پاک کی پہلی 5 آیات لے کر حاضر ہوئے۔ ناظرین، اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حق بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔